بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم رب زدني علما. آمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. کتاب التوحید کا 38واں باب شروع ہونے جا رہا ہے. اس باب کا عنوان ہے بعض ایمان کا دعویٰ کرنے والوں کی حقیقت. دنیا میں بعض لوگ ایسے ہیں جو اپنے آپ کو مومن کہتے ہیں، ایمان کا دعویٰ کرتے ہیں، تو کیا صرف اور صرف زبان سے ایمان کا دعویٰ کر لینا انسان کی نجات کے لیے کافی ہے، انسان کے لیے جنتی ہونے کے لیے کافی ہے، یا پھر اس کے علاوہ بھی کچھ اور ہے؟ سلسلے میں شیخ نے کئی ایک آیت کریمہ یہاں ذکر کی ہے. سب سے پہلے عنوان کے تحت چند باتیں جو ذکر کرنا چاہ رہا ہوں وہ سماعت فرمائیں. اللہ تعالیٰ کی توحید، توحید ربوبیت اور توحید الوہیت کا تقاضا یہ ہے کہ حکم اور فیصلے میں بھی اسے اکیلا اور وحدہ لا شریک سمجھا جائے، یعنی اللہ کو صرف اللہ ماننے میں، رب ماننے میں، خالق اور مالک ماننے میں، اور اس کے سامنے عبادت کرنے میں اکیلا اور تنہا صرف نہ مانا جائے، بلکہ جب فیصلے اور حکم کی بات آئے، جب فیصلہ اور حکم اللہ رسول کر دیں، تو پھر اسے بھی ہمیں اللہ تعالیٰ کے لیے، یعنی تنہ تنہا اللہ کو اس میں بھی اکیلا ماننا ہے. کسی بھی فیصلے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو اکیلا ماننا ہے. اطاعت کا حقدار صرف اللہ عز و جل کو جاننے اور اللہ تعالیٰ کی توحید اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی گواہی کو سچ ثابت کرنے کے لیے ضروری ہے کہ بندے اللہ کے نازل کردہ احکام کے مطابق باہمی فیصلے کریں، اور جاہلیت کے قوانین اور ضوابط کے مطابق فیصلے کرنا چھوڑ دیں، کیونکہ یہ بہت بڑا کفر ہے اور توحید کے منافی امر ہے. یہ خلاصہ ہے اس باب کے عنوان کا، ٹاپک کا. گویا کہ واضح جو بات ہوئی ہمارے اور آپ کے سامنے وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ کو صرف ہم عبادت میں اللہ کو ایک نہ مانیں، اسی طرح اس کی الوہیت اور ربوبیت میں ہی اس کو ایک نہیں ماننا ہے، بلکہ جب ہمیں اپنے آپس کے جو مسائل ہیں، معاملات ہیں، جو ہم فیصلہ کرتے ہیں، جو حکم ہم اپنے معاملات میں لگاتے ہیں، تو اس میں بھی اللہ تعالیٰ کو اکیلا اور تنہا ماننا ہے. مثال کے طور پر کسی شخص نے چوری کی. چوری کرنا یہ گناہ ہے. قرآن کے فیصلے کے مطابق اسلامی حکومت ہو تو چوری کرنے والا مرد ہو یا چوری کرنے والی عورت ہو،
اسلام کے قانون کے مطابق اس کا ہاتھ کاٹا جائے گا۔ یہ حکم ہے اور یہ رب کا فیصلہ ہے کہ اگر چوری کرتا ہے کوئی تو اس کو اس کے ہاتھ کو کاٹا جائے گا، یہ حکم ہے اللہ تعالیٰ کا اور یہ فیصلہ ہے۔ اب اگر کوئی شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس فیصلے سے ہٹ کر کے کسی نے چوری کی اور پکڑا گیا، شواہد اور گواہی کے بعد، گواہوں کے بعد اسلامی حکومت میں وہ اپنے آپ کو جزیہ دے کر کے، ٹیکس دے کر کے، پیسہ دے کر کے، رشوت دے کر کے اپنے آپ کو دور کرنے کی کوشش کرے کہ نہیں میں ہاتھ نہیں کٹواؤں گا، اس کے بدلے پیسہ دے دوں گا، تو یہ حکم کی خلاف ورزی ہے، اللہ کے فیصلے کے خلاف فیصلہ ہوا۔ اسی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ جو اپنے فیصلوں کو طاغوت کے پاس لے کے جاتے ہیں، جو طواغیت ہیں، جو طاغوت ہیں، ان کے پاس اپنے فیصلے کو لے جانا اور ان سے فیصلے کرانا اللہ رسول کو چھوڑ کر کے، یہ شرک ہے، یہ کفر ہے، یہ بہت بڑی گمراہی ہے، اور اسی کو اسلام نے کفر قرار دیا اور توحید کے منافی ہیں۔ اسی لیے شیخ الاسلام ابن محمد ابن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے اس باب کو کتاب التوحید کے اندر یہاں ذکر کیا۔ اس کا ایک بنیادی مقصد یہی ہے کہ فیصلے میں بھی اللہ کو ایک ماننا ہے، اللہ نے جو حکم دیا ہے، جو فیصلہ کر دیا ہے، اسے ہمیں آمننا، صدقنا کہہ کر کے ماننا اور تسلیم کرنا ہے۔ قرآن کریم کی ایک آیت ہے، ہم اور آپ بارہا اس کو سنتے ہوں گے اور ہمیں معلوم ہوگا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں کہا، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم، اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو، اور اولو الامر یعنی اس میں فقہا اور علماء، اسی طرح سے وقت کے جو ذمہ دار ہیں، امام وقت، حاکم وقت، ان کی اطاعت کریں قرآن و سنت کے مطابق اگر وہ فیصلے کرتے ہیں تو۔ اور اگر آگے اللہ نے کہا کہ اگر دو کسی مسئلے میں اختلاف ہو جائے تو فردوہ الی اللہ والرسول، اس مسئلے کو، اس حکم کو اللہ رسول کی طرف لوٹا دو، پلٹا دو، یعنی قرآن و سنت کے مطابق اس کا فیصلہ کر دو تو جھگڑا ختم ہو جائے گا۔ اس سے یہ بات معلوم ہوئی اس آیت کریمہ سے کہ قرآن و سنت کے مطابق فیصلہ کرنا، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنا ہر حال میں واجب ہے۔ اگر کوئی شخص اس سے ہٹ کر کے کوئی دوسرا فیصلہ اختیار کرتا ہے تو وہ ہے گویا کہ طواغیت کی طرف وہ بھاگ رہا ہے، اور یہی کفر ہے، اور یہی توحید کے خلاف اور منافی۔ میں نے آپ کے سامنے ایک مثال دی اس موضوع کو سمجھانے کے لیے کہ چوری کرنا، دیکھیے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک ایسا واقعہ پیش آیا ہے۔ ایک خاتون تھی جس کا نام فاطمہ تھا، اور وہ مخزومیہ قبیلے سے تعلق رکھتی تھی، اس کو فاطمہ مخزومیہ کہتے ہیں۔ جب فاطمہ مخزومیہ نے چوری کی، اور اپنے وقت کی اچھے خاندان سے تعلق رکھنے والی یہ خاتون تھی، تو لوگوں نے کہا کہ فاطمہ چونکہ اچھے گھرانے سے تعلق رکھتی ہے لہذا اس کا ہاتھ نہیں کٹنا چاہیے، لہذا لوگوں کو چاہیے کہ وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جا کر کے سفارش کریں کہ اللہ کے نبی ان کا ہاتھ نہ کاٹا جائے، بلکہ اس کے بدلے میں دیت دے دی جائے، کچھ مال دے دیا جائے، کچھ جزیہ اور ٹیکس دے دیا جائے، پیسہ دے دیا جائے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غصے میں آ کر کے کہا، کیونکہ یہ فیصلہ اللہ کا فیصلہ ہے کہ کوئی بھی چوری کرے، چاہے وہ اچھا ہو یا بھلا ہو، مالدار ہو یا غریب ہو، عورت ہو یا مرد، سب کے ساتھ ایک فیصلہ ہے رب العالمین کا، اگر کسی نے چوری کی اسلام کے فیصلے کے مطابق اس کا ہاتھ کاٹا جائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غصے میں آ کر کہا، لو ان فاطمہ بنت محمد سرقت لقطعت یدها، یہ تو فاطمہ مخزومیہ ہے جس نے چوری کی، اگر میری بیٹی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی فاطمہ بھی چوری کرتی اور وہ پکڑی جاتی اور اسلامی قانون موجود ہو، لقطعت یدها، میں اس کے ہاتھ کاٹ دیتا ہوں۔ کوئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ذکر کر کے اس بات کی طرف اشارہ کیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فیصلہ ماننا یہ اصل توحید ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا فیصلہ نہ ماننا یہ کفر ہے، اور یہی بات یہاں پر سمجھانے کی کوشش کی گئی ہے۔ آپ سوچئے سماج کے اندر
ایسی بہت ساری چیزیں، ایسی بہت ساری مثالیں ہیں اور بہت سارے ایسے مسائل ہیں جس میں ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے فیصلے کو قبول نہیں کرتے، نہیں مانتے، اور اللہ تعالیٰ کے فیصلے کو چھوڑ کر کے جب معلوم ہو جاتا ہے کہ شریعت نے یہ فیصلہ دے دیا، پھر کورٹ کچہری کا چکر لگاتے ہیں، پھر پولیس اسٹیشنوں کا چکر لگاتے ہیں۔ یہاں پر مسئلہ وہی آ جاتا ہے جو توحید کے خلاف اور منافی ہے اور کفر والا فیصلہ آ جاتا ہے۔ اس لیے یہ جاننا اس موضوع کو بھی آج کے اس وقت میں بہت ضروری ہے۔ اس موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک نصیحت یہ بھی کی تھی کہ میرے صحابہ سنو، پہلے کے لوگ جو ہلاک ہوئے، برباد ہوئے، ان کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ ان کے جو امیر ہوا کرتے تھے، جب وہ گناہ کرتے ان کو چھوڑ دیا جاتا، اور ان کے جو غریب ہوتے، نادار ہوتے، ناتوا ہوتے، ان کو سزا دی جاتی تھی، اس لیے ان کی ہلاکت کا ذریعہ یہ بھی بنا۔ اور میں یہ نہیں چاہتا کہ میری قوم، میری امت اس چیز کے اندر ہلاکت اور بربادی کا شکار ہو جائے کہ میری قوم کے اچھے اور بھلے اور اشراف اور بڑے لوگوں کو چھوڑ دیا جائے، اور غریب اگر چوری کرے، غریب اگر گناہ کرے تو اس کے اوپر میں حدود قائم کروں، میں نہیں چاہتا۔ اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر یہ بات ذکر فرمائی۔ تو یہ ٹاپک اسی تعلق سے ہیں، یہ موضوع اسی تعلق سے ہیں۔ شیخ نے ایک بات اور ذکر کی، شیخ محمد بن ابراہیم رحمہ اللہ اپنے وقت کے بڑے امام ہیں، محدث ہیں، اور انہوں نے کتاب اپنی لکھی ہے تحکیم القوامین، تحکیم القوانین۔ کہتے ہیں کہ یہ بہت بڑا اور صریح کفر ہے کہ ایک قابل لعنت قانون کو اس قانون کی جگہ لا کھڑا کیا جائے جسے روح الامین جبرائیل علیہ السلام سید المرسلین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اس لیے لے کر آئے تاکہ آپ تمام اہل جہان کے مابین رب العالمین کے حکم کے مطابق فیصلے کرنے والے ہوں۔ محمد بن ابراہیم رحمہ اللہ نے اپنی کتاب تحکیم القوانین کے اندر ایک بہت پیاری بات ذکر کی اس موضوع کے تعلق سے، اس لیے انہوں نے یہاں پر اس کو نوٹ کیا ہے کہ یہ بہت بڑا کفر ہے، اور صاف لفظوں میں، صریح لفظوں میں یہ بات کفر کی بات ہے، یہ فیصلہ کفر کا فیصلہ ہے کہ کوئی شخص اللہ کے فیصلے کو چھوڑ کر ایک لعنتی اور غیر شرعی اور غیر اللہ کے فیصلے کو اس کی جگہ کھڑا کر دے، یعنی اللہ کے فیصلے کی جگہ غیر اللہ کا فیصلہ لا کر پیش کرے، تو گویا کہ اس نے کفر کیا، اور ایسا کرنے والا کافر ہے، اور اس کا فیصلہ بھی کفر ہے۔ اس لیے صرف زبانی دعویٰ کرنے سے کوئی شخص مومن اور مسلمان نہیں ہوتا۔ وہ جہاں اللہ کو اللہ مانتا ہے، رب اللہ کو رب مانتا ہے، خالق مانتا ہے، مدبر مانتا ہے، کائنات کی تدبیر کرنے والا، پلاننگ کرنے والا، چلانے والا، سب کچھ اللہ کو مانتا ہے، اللہ کو معبود بھی مانتا ہے، اس کے سامنے سجدے بھی کرتا ہے، لیکن اگر وہ فیصلے میں اللہ کے فیصلے کو نہیں مانتا، وہ مسلمان نہیں ہے، وہ مسلمان نہیں، وہ کافر ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس اللہ کا فیصلہ ماننا بھی یہ ایمان میں سے ہیں، توحید کے احکام اور تقاضوں میں سے۔ اس لیے یہ بات جاننا بہت ضروری ہے۔ سب سے پہلے قرآن کریم کی سورہ نساء کی 4 آیت کریمہ یہاں پر پیش کی گئی، 3 آیت کریمہ پیش کی گئی ہے، 60, 61, 62۔ اللہ نے فرمایا أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ يَزْعُمُونَ أَنَّهُمْ آمَنُوا بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنزِلَ مِن قَبْلِكَ، کیا آپ نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا جو دعویٰ تو یہ کرتے ہیں کہ جو کتاب آپ پر نازل ہوئی اور جو کتابیں آپ سے پہلے نازل ہوئیں ان سب پر ایمان رکھتے ہیں۔ یعنی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ آپ ان لوگوں کو نہیں دیکھتے جن لوگوں نے کہا یا جو لوگ یہ گمان کرتے ہیں آپ کے پاس جو کتاب قرآن مجید نازل ہوئی اور اس کے علاوہ آپ سے پہلے انبیاء پر جو کتابیں نازل ہوئیں ان سب پر ایمان رکھنے کا دعویٰ کرتے ہیں، یعنی ہم سب مانتے ہیں کہ اللہ کا کلام ہے قرآن مجید، اسی طرح تورات، زبور، انجیل، یہ سب اللہ تعالیٰ کی کتابیں ہیں، آسمانی کتاب، اس سب پر ایمان رکھتے ہیں وہ لوگ، لیکن کیا کرتے ہیں؟ یریدون ان یتحاکموا الی الطاغوت وقد امروا ان یکفروا به، مگر چاہتے یہ ہیں کہ اپنا مقدمہ، اپنا کیس طاغوت کے پاس لے جا کر فیصلہ کرائیں، اپنا جو مقدمہ ان کا ہے، اپنا جو معاملہ ہے،
اپنا جو مسئلہ ہے اس مسئلے کو طاغوت کے پاس لے جا کر کے حل کریں، آپ کے پاس نہ لائیں اور اللہ کے فرمان کے مطابق وہ فیصلہ نہ کریں بلکہ طاغوت کے پاس لے جا کر کے اس کا فیصلہ کرانا چاہتے ہیں، حالانکہ انہیں طاغوت اور اس کے فیصلے کے ساتھ کفر کرنے کا حکم دیا گیا ہے، اور نہ ہی انہیں شیطان نے اور نہ تو انہیں اس بات کا حکم دیا ہے کہ وہ طاغوت کے پاس جائے اور طاغوت سے فیصلہ کرائیں، بلکہ شیطان نے وَيُرِيدُ الشَّيْطَانُ أَن يُضِلَّهُمْ ضَلَالًا بَعِيدًا، شیطان نے ان کو بہت دور کی گمراہی میں ڈال دیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر کافروں کے بارے میں ایک بات ذکر فرمائی کہ بعض کافروں میں سے یا منافقوں میں سے ایسے ہیں جو کہتے ہیں زبانی طور پر کہ ہم اللہ کو مانتے ہیں، رسول کو مانتے ہیں، اللہ کی کتابوں کو مانتے ہیں، اللہ کے فرشتوں کو مانتے ہیں، سب کچھ مانتے ہیں، زبانی دعویٰ ہے، لیکن جب بات فیصلے کی آتی ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کے مطابق فیصلے کرو تو وہ لوگ تواغیت کے پاس چلے جاتے ہیں، اللہ کو چھوڑ کر غیر اللہ کے پاس جاتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عدالت کو چھوڑ کر کے یہود اور نصارہ کی عدالتوں میں جا کر کے اپنے فیصلے کراتے ہیں، اپنے مقدمے، اپنے مسائل کو حل کرتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ لوگ گمراہ ہیں اور یہ لوگ کفر والا عمل کرتے ہیں، اور اسی کفر سے ان کو روکا گیا تھا اور یہ لوگ کھلے ہوئے گمراہی میں پڑے ہوئے ہیں اور شیطان نے ان کو بہت دور کی گمراہی میں ڈال دیا ہے۔ اسی طرح اگلی آیت میں کہا گیا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا، اور ان سے جب کہا جاتا ہے آؤ إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ، اس چیز کی طرف جس کو اللہ نے نازل کیا، وَإِلَى الرَّسُولِ، یعنی اللہ کی طرف آؤ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف آؤ، تو رأیت المنافقین، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے کہ آپ منافقوں کو دیکھیں گے، یصدون عنک صدودا، کہ وہ لوگ اپنے راستے کو روکتے ہیں، یا یہ کہ وہ خود اللہ کے راستے سے رک جاتے ہیں اور آپ کے فیصلے سے رک جاتے ہیں، اپنے فیصلے کو آپ کے پاس لانے سے وہ لوگ رک جاتے ہیں، اپنے فیصلے آپ کے پاس نہیں کراتے۔ کیوں نہیں کراتے؟ اس لیے کہ آپ حق کے ساتھ، سچائی کے ساتھ فیصلہ کرتے ہیں قرآن و سنت کے مطابق، لہذا وہ لوگ اپنے فیصلے قرآن و سنت کے مطابق نہیں کرنا چاہتے ہیں۔ تو آپ ایسے منافقوں کو بھی اپنے درمیان دیکھیں گے کہ وہ زبانی طور پر اپنے آپ کو کہتے ہیں ہم مومن ہیں، مسلمان ہیں، اور مسلمانوں کی صفوں میں نظر آتے ہوئے نظر آئیں گے، لیکن جب فیصلے کی بات آتی ہے، جب اللہ تعالیٰ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو فیصلہ کرنے کے لیے کہتے ہیں، تو پھر وہ لوگ اس کو چھوڑ کر کے، اسے بھاگ کر کے یہود و نصارہ کے پاس جا کر کے وہ لوگ اپنے فیصلے کراتے ہیں۔ آگے چند اور مثالیں آ رہی ہیں، اس سے اور مزید واضح ہوگا۔ فَكَيْفَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ، تو پھر ان کا کیا حال ہوتا ہے جب ان کے اپنے اعمال کے سبب ان کے اوپر کوئی مصیبت آتی ہے؟ فَكَيْفَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ ثُمَّ جَاءُوكَ يَحْلِفُونَ، پھر وہ آپ کے پاس قسمیں کھا کر کے آتے ہیں، اِنْ أَرَدْنَا إِلَّا إِحْسَانًا وَتَوْفِيقًا، کہ ہم نے تو صرف اچھائی اور صلح کرنے کا ارادہ کیا تھا۔ یعنی یہ منافقین کا حال بیان کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ جب ان کے پاس مصیبت پہنچتی ہے تو یہ اللہ کے نبی کے پاس پلٹ کر کے قسمیں کھا کر کہتے ہیں ہم تو مسلمان ہیں، ہم تو آپ کے ماننے والے ہیں، ہم تو آپ کی پیروی کرنے والے ہیں، قرآن و سنت کے مطابق زندگی گزارنے والے ہیں۔ جب ان کے پاس مصیبت آتی ہے اور جب آپ ان کے بارے میں قرآن و سنت کے مطابق فیصلہ کرنے کا ارادہ کرتے ہیں تو یہ لوگ جھوٹی قسمیں کھا کر کے آپ کو اپنا ثابت کرتے ہیں، لیکن جیسے ہی وہ مصیبت ٹلتی ہے، مصیبت دور ہوتی ہے، وہ آپ سے جدا ہو جاتے ہیں اور اپنے فیصلے غیروں کے پاس جا کر کے کراتے ہیں، طواغیت کے پاس، طاغوت کے پاس جا کر کے کراتے ہیں۔ طاغوت میں نے اس سے پہلے بھی درس میں بتایا تھا کہ طاغوت ہر اس کی چیز کو کہتے ہیں جس کو اللہ کے علاوہ پکارا جائے، اللہ کے علاوہ جس کی عبادت کی جائے، وہ سب کی سب چیزیں طاغوت کے اندر داخل ہیں۔ اس اعتبار سے کافر، مشرک، منافق اور یہود، نصارہ، کرسچن، یہود، یہ سب کے سب اس میں داخل ہیں۔ جو لوگ بھی ان کے پاس جا کر کے اپنے فیصلے کراتے ہیں، گویا کہ وہ اللہ کو صحیح معنوں میں اللہ نہیں مانتے، اللہ کو اپنا حاکم اور احکم الحاکمین تسلیم نہیں کرتے ہیں، اور ایسے لوگ کفر کرتے ہیں۔ اسی طرح سورہ بقرہ کی آیت نمبر 11 میں اللہ سبحانہ وتعالی نے منافقین کی ایک اور مثال ذکر کی، کہا کہ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ، جب ان سے کہا جاتا ہے کہ زمین کے اندر فتنہ و فساد نہ کرو، قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ، تو اپنی زبان سے وہ لوگ کہتے ہیں ہم تو
دنیا میں روئے زمین پر اصلاح کرنے والے، ہم فتنہ و فساد کرنے والے لوگوں میں سے نہیں ہیں، ہمارا کام تو اصلاح کرنا ہے، یعنی زبان سے یہ کہتے ہیں کہ ہم اصلاح کرتے ہیں، لیکن ان کا عمل کیا ہے؟ فتنہ کرنا، سماج میں فساد کرنا، اور دو لوگوں کے درمیان اختلاف کرنا۔ منافق کس کو کہتے ہیں؟ دل میں کچھ چھپائے، ظاہر میں اسلام ہو اور اندرون میں کفر کو چھپانے والا منافق، یہ کیا کرتا ہے؟ دو لوگوں کے درمیان جھگڑے کراتا، لڑائیاں کراتا، اسی طرح سے مسلمان اور کافر کے درمیان پھوٹ ڈالتا، ایسا شخص منافق ہے۔ اور ایسا شخص کیا کرتا ہے؟ زمین پر فتنہ و فساد کرتا ہے، اور جبکہ اس سے کہا جاتا ہے کہ یہ سب چیزیں چھوڑو، یہ حرام کام ہے، یہ ناجائز اور غلط کام ہے، تو کہتے ہیں ہم فتنہ تھوڑی کر رہے ہیں، ہم تو اصلاح کر رہے ہیں، ہم تو زبان سے کہتے ہیں ہم تو اصلاح کرنے والے لوگوں میں سے، ہم تو تمہارے ساتھ ہیں۔ اسی طرح ایک اور مقام پر سورہ اعراف کی آیت نمبر 56 میں اللہ نے کہا وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا، مطلق بات ذکر کی اللہ نے کہ تم زمین میں فساد نہ مچاؤ، فساد نہ پھیلاؤ، بعد اصلاحها، زمین کو صاف کر دیا گیا، اس کی اصلاح کر دی گئی، اس کے اندر امن پھیلا دیا گیا، قرآن و سنت کی روشنی میں اس کے اندر امن قائم ہو چکا ہے، اب تم فتنہ و فساد نہ پیدا کرو۔ خاص طور پر اس سے مراد منافقین ہیں، اور عام طور پر تمام فتنہ کرنے والے اس کے اندر داخل ہیں۔ اس آیت کریمہ سے بھی اللہ تبارک و تعالی نے یہ بات ثابت کی ہے کہ جو بھی شخص روئے زمین پر ظاہری طور پر اپنے آپ کو مصلح قرار دیتا ہے، اپنے آپ کو اصلاح کرنے والا، امن قائم کرنے والا، پیس پیدا کرنے والا زمین میں ظاہری طور پر دکھاتا ہے، لیکن اس کا اندرون جو ہے وہ فساد کا ہے، فاسد ہے، گمراہ کرنے کا ہے، تو ایسا شخص گویا کہ اللہ تعالیٰ کو اپنا حاکم نہیں مانتا ہے، احکم الحاکمین رب تعالیٰ سبحانہ و تعالیٰ کو وہ تسلیم نہیں کرتا ہے، ایسا شخص منافق ہے، اور ایسے لوگوں کا انجام بہت ہی برا ہونے والا ہے۔ اسی طرح سورہ مائدہ کی آیت نمبر 50 میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے افحکم الجاہلیتی یبغون، یہ لوگ اگر اللہ کے قانون کو نہیں مانتے تو کیا پھر یہ جاہلیت کا فیصلہ چاہتے ہیں؟ اللہ کہتا ہے افحکم الجاہلیتی یبغون، یہ اللہ کا فیصلہ نہیں مانتے تو کیا پھر یہ لوگ جاہلیت کا فیصلہ چاہتے ہیں؟ زمانے جاہلیت میں جیسے الٹے سیدھے فیصلے، اپنی مرضی کے فیصلے، بڑے لوگ ہوں قوم کے بڑے اور مالدار لوگ، ان کو چھوڑ دیا جائے، غریبوں پر حکومت اور حدود قائم کیے جائیں، کیا یہ زمانے جاہلیت کے فیصلے چاہتے ہیں؟ اللہ کہتا ہے وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ حُكْمًا لِقَوْمٍ يُوقِنُونَ، جو لوگ اللہ پر یقین رکھتے ہیں ان کے نزدیک اللہ سے بہتر فیصلہ کرنے والا اور کون ہو سکتا ہے؟ اللہ نے کہا جو اللہ پر ایمان رکھتا ہے، ایمان کا تقاضا ہے، توحید کا تقاضا ہے کہ جو شخص اللہ پر ایمان رکھتا ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فیصلے کو سب سے عظیم فیصلہ سمجھتا ہے، سب سے بہتر فیصلہ سمجھتا ہے، اور جو اللہ کے اوپر یقین نہیں رکھتا اس کا وہ اللہ کو اچھا اور بہتر فیصلہ کرنے والا نہ تو سمجھتا ہے اور نہ ہی اللہ کے فیصلے کو بہتر سمجھتا ہے۔ اسی طرح سے عبداللہ ابن عمر عمر رضی اللہ عنہ سے ایک حدیث روایت کی گئی ہے جو صحیح سند کے ساتھ مروی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یؤمن احدکم، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں کا کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا اس وقت یہاں تک کی حتی یکون ہواہ تبعا لما جئت بہ، یہاں تک کی وہ اپنی تمام خواہشات اس شریعت کے تابع کر لیں جسے میں لے کر کے آیا، یعنی تم میں کا کوئی شخص اس وقت تک کامل مومن اور مسلمان نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اپنی خواہشات کو، اپنی نجی خواہشات، اپنی پرسنل جو خواہشات ہیں، ان تمام کو اللہ اور اس کے رسول کے حوالے کر دے، اور جس شریعت کو میں لے کر کے آیا اس کے حوالے جب تک نہیں کرتا ہے وہ صحیح معنوں میں مومن نہیں ہے، صحیح معنوں میں وہ مسلمان نہیں ہے۔ اس کو ایک مثال سے ہم سمجھ سکتے ہیں، یہاں پر جیسا کہ امام شعبی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک مثال دی ہے، کہتے ہیں کہ ایک منافق اور یہودی کے مابین جھگڑا ہو گیا، ایک منافق ایک یہودی کے درمیان جھگڑا ہوا، یہودی جانتا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم رشوت نہیں لیتے، یہودی
جانتا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم رشوت نہیں لیتے، ہم یہ معاملہ یہودی کے پاس لے چلتے ہیں، یہ معاملہ ہم یہودی کے پاس لے کر کے چلتے ہیں۔ اس نے کہا ہم یہ معاملہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کرتے ہیں، اور منافق نے کہا ہم یہ معاملہ یہود کے پاس لے کر چلتے ہیں، یعنی یہودی نے کہا، یہودی جانتا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم رشوت نہیں لیتے، اور اس نے کہا یعنی یہودی نے کہا کہ ہم یہ معاملہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دربار میں لے کر چلتے ہیں، آپ کی عدالت میں پیش کرتے ہیں۔ منافق نے کہا نہیں، ہم یہ معاملہ یہود کے پاس لے کر کے چلتے ہیں۔ منافق جبکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کا دعویٰ زبان سے کرتا تھا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہتا تھا، اسے معلوم ہے کہ یہاں اس عدالت میں رشوت نہیں چلتی، یہاں گھوس نہیں دیا جاتا، یا پیسے دے کر کے اپنا نہیں بنایا جا سکتا، یہاں پہ جو فیصلہ قرآن و سنت سے ہوگا وہ لاگو ہوگا۔ اور یہودی یہ جانتا تھا اور منافق بھی جانتا تھا، لیکن جانتا ہے یہ منافق کہ یہودی لوگ رشوت خور ہوتے ہیں، ان کو آپ اگر پیسہ دے دیے، رشوت دے دیے، تو وہ فیصلہ ہمارے حق میں ہو جائے گا۔ جیسا کہ آج کل دیکھیں ہمارے سماج میں کتنا عام ہے، ایک آس پڑوس میں بیچارے جو ہے زمیندار بیچارے آپس میں لڑتے جھگڑتے رہتے ہیں، زمین میری ہے، وہ کہتا ہے میری ہے، قبضہ کر لیے اور اب اللہ رسول کے پاس لے کر کے آئیں گے مسجد میں، تو امام صاحب کے پاس، تو وہ فیصلہ قرآن و سنت کے مطابق کریں گے۔ اچھا کس کے نام پہ ہیں؟ ان کے نام۔ کس نے خریدی؟ انہوں نے خریدی۔ ہاں دوسروں سے پوچھے کنہوں نے خریدی؟ اچھا خریدی تو انہوں نے تھی، جگہ بھی ان کی ہے، لیکن میں نے اتنا پیسہ دے کر کے اس پر قبضہ کر لیا۔ اب امام صاحب فیصلہ کریں گے اللہ کے قرآن اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق کہ نہیں، حقدار یہ زمیندار ہی ہے، اس زمین کا حقدار یہی ہے۔ اب جس کے پاس مال ہے وہ امام صاحب کا فیصلہ قبول نہیں کرتا، وہ چلا جاتا ہے کورٹ کچہری میں، کیونکہ اس کو معلوم ہے وہاں پر لوگ پیسہ دے کر کے، پیسہ لے کر کے معاملے ہمارے فیصلے ہمارے حق میں کر دیتے۔ ایسے ہی منافق کو معلوم تھا کہ یہودی لوگ رشوت لیتے ہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم رشوت نہیں لیتے ہیں، وہ چاہتا تھا کہ یہودی رشوت لے لیتے۔ آخر کار دونوں اس بات پر راضی ہو گئے کہ بنو جہینہ کے ایک کاہن کے سے فیصلہ کروا لیا۔ بنو جہینہ یعنی یہودیوں کا ایک قبیلہ تھا یا مشرک قبیلہ تھا، اس کے ایک کاہن، کاہن کس کو کہتے ہیں؟ جادوگر کو، اس کے پاس لے گئے اپنے معاملے کو اور کہا کہ آپ دیکھو یہ دونوں کے درمیان، ہمارے درمیان یہ جھگڑا ہوا ہے، اب آپ بتاؤ کیا کرنا چاہیے، اس میں فیصلہ کیا ہو۔ تو اس موقع پر سورہ نساء کی یہی 60 نمبر کی جو اس سے پہلے الم تر الی الذین یزعمون انہم آمنوا بما انزل الیک وما انزل من قبلک یریدون ان یتحاکموا الی الطاغوت وقد امروا ان یکفروا بہ، یہ آیت کریمہ اس موقع پر نازل ہوئی۔ اللہ نے فوری طور پر یہ بات ذکر کر دی کہ منافق اپنی زبان سے یہ دعویٰ کرتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے، قرآن اللہ کی کتاب ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جو بھی کچھ آتا ہے وہ سب کچھ سچ ہے، لیکن اپنے فیصلے کہاں کرا رہا ہے؟ طواغیت کے پاس، یہودیوں کے پاس جا کر کے اپنے فیصلے کراتا ہے، کاہنوں کے پاس جا کر کے اپنے فیصلے کراتا ہے۔ تو یہ آیت کریمہ اس موقع پر نازل ہوئی اور اللہ نے کہا کہ منافق کافر ہے، اس معاملے میں منافق کافر ہے، یہودی تو ہے ہی ہے کفر کرنے والا، وہ اللہ رسول کو نہیں مانتا ہے، لہذا وہ تو کافر ہے ہی ہے، لیکن منافق جو اپنے آپ کو مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتا ہے وہ بھی کافر ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس نے اللہ کے فیصلے کو ٹھکرا دیا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کو ٹھکرا دیا، لہذا وہ یہودی کے پاس جا کر کے، کاہن کے پاس جا کر کے اپنا فیصلہ کراتا ہے، لہذا وہ کافر ہے۔ تو یہی بات یہاں پر سمجھانے کی کوشش کی گئی ہے کہ اگر کوئی شخص اللہ کے فیصلے کو چھوڑ کر غیر اللہ کے پاس جا کر کے اپنے فیصلے کراتا ہے تو یاد رکھیے کہ وہ طواغیت کے پاس اپنے فیصلے کراتا ہے، اور ایسا کرنا کفر ہے، توحید کے خلاف اور منافی۔ اسی طرح شیخ نے کہا کہ بعض اہل علم نے بیان کیا کہ آیت ان دو آدمیوں کے بارے میں نازل ہوئی جن کا کسی معاملے میں آپس میں اختلاف ہو گیا تھا، تو ان میں سے ایک نے کہا کہ ہم یہ معاملہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پیش کرتے ہیں، دوسرے نے کہا نہیں، یہ کعب بن اشرف یہودی کے پاس لے چلتے ہیں۔ چنانچہ
وہ سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے پاس چلے آئے تو ان میں سے ایک نے سارا واقعہ ان کے گوشے گزار کیا، یعنی عمر بن خطاب کے سامنے پیش کیا۔ سیدنا عمر رضی اللہ عنہ نے اس شخص سے استفسار کیا، پوچھا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فیصلہ نہیں کرانا چاہتا تھا، کیا یہ شخص صحیح کہہ رہا ہے، ٹھیک کہہ رہا ہے؟ اس نے کہا جی ہاں یہ صحیح کہہ رہا ہے۔ چنانچہ عمر رضی اللہ عنہ نے تلوار نکالی اور اس منافق کا گردن مار دی۔ اس واقعے کے اندر یہ دوسرا واقعہ ہے، دو لوگوں میں جھگڑا ہوا، اختلاف ہوا، ایک نے کہا کہ ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے کر کے چلتے ہیں، جو حق پر تھا، جس کا مال تھا، جس کی زمین تھی، جس کی چیز تھی، جو حق پر تھا، اس نے کہا یہ فیصلہ عدالت محمدیہ میں ہوگا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عدالت میں ہوگا۔ دوسرے نے کہا نہیں، کعب بن اشرف جو کہ یہودی ہے اس کے پاس جا کر کے کریں گے۔ تھے دونوں، ایک مسلمان یا ایک یہودی تھا اور ایک منافق تھا، تو منافق تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے والا تھا اور یہودی تو مانتا ہی نہیں تھا، لیکن پھر بھی وہ چاہتا تھا کہ یہ فیصلہ عدالت محمدیہ میں ہو، اور منافق چاہ رہا تھا کہ یہ فیصلہ کعب بن اشرف جو یہودیوں کا سردار تھا اس کی عدالت میں ہو۔ لہذا انہوں نے اللہ کے نبی کے پاس آنے سے پہلے سوچا کہ عمر بن خطاب کے پاس چلے جاتے ہیں، ہو سکتا وہاں کچھ نرمی کا معاملہ ہوگا۔ گئے عمر بن خطاب کے پاس تو جو حق پر تھا یہودی اور جو منافق تھا، تو منافق سب باتیں کرنے لگا، اپنے سارے پورے واقعے کو بیان کیا، اس کے بعد جو حق پر تھا اس کی تصدیق کرا لی، یعنی یہودی سے پوچھا یہ جو منافق کہہ رہا یہ بات سب صحیح ہے؟ عمر بن خطاب نے اسے پوچھا، کہا یہ جو منافق کہہ رہا ہے سب باتیں صحیح ہیں۔ عمر بن خطاب نے دیکھا کہ یہ بندہ مجھے اللہ کے رسول سے بڑھ کر بنانا چاہتا ہے اور اللہ کے فیصلے کو چھوڑ کر کے مجھ سے فیصلہ کرانا چاہتا ہے۔ اگر اللہ کے فیصلے کو چھوڑ کر مجھ سے اگر فیصلہ کرایا جا رہا ہے تو یہ تواغیت کے پاس آنا ہوا، اور ایسی صورت میں وہ کفر کر رہا ہے، کفر کا فیصلہ کرانا چاہتا ہے۔ عمر بن خطاب نے تلوار نکالی اور منافق کی گردن مار دی۔ یہی اصل بات یہاں پر پورے واقعے میں ذکر کی گئی ہے۔ یہ تفسیر الدرر المنثور امام سیوطی کی یہ کتاب ہے الدرر المنثور، اس کے اندر یہ واقعہ ذکر کیا ہے۔ اسی آیت نمبر سورۃ النساء کی 60 نمبر کی آیت پر کے ضمن میں یہ واقعہ ذکر کیا گیا ہے۔ بہرحال یہ چند باتیں اس ٹاپک کے تعلق سے، عنوان کے تعلق سے شیخ نے یہاں پر ذکر فرمائی، اس سے کئی بات ہمیں معلوم ہوتی ہے۔ ایک تو سورۃ النساء کی آیت نمبر 60 کا صحیح معنی اور مفہوم سمجھ میں آیا، اسی طرح تابوت کا مفہوم سمجھ میں آیا کہ تابوت کہتے کسے، اللہ کو چھوڑ کر غیر اللہ کی عبادت کی جائے چاہے کسی بھی معاملے میں، حتیٰ کہ فیصلے بھی اگر ان سے کرائے جائے تو گویا کہ یہ شرک ہے اور یہ کفر ہے اور یہ توحید کے خلاف ہے۔ اسی طرح سے ہمیں ایمان کے بارے میں بھی پتہ چلا کہ ہم مومن اس وقت ہو سکتے ہیں جب تک کہ ہم اپنی خواہشات کے تمام فیصلے اللہ اور اس کے رسول کے حوالے نہ کر دیں۔ اگر کوئی شخص اپنے اندر کچھ ایسے فیصلے رکھتا ہے کہ جو اللہ رسول کے مطابق نہیں ہے اور اپنی مرضی سے کر رہا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ تواغیت کا سہارا لے رہا ہے۔ اپنے نفس کو اللہ اور اس کے رسول کے اوپر رکھنا، اس سے مقدم کرنا، یہ بھی اپنے آپ کو تواغیت میں شامل کرنا ہے۔ اس لیے جو بھی فیصلہ کرنا ہو اللہ رسول کے فیصلے کے مطابق کریں۔ آج سماج میں بہت عام ہے، میں نے ایک مثال دی ابھی آپ کے سامنے، آج کا میں ماحول اگر میں بتاؤں، جیسا کہ آپ لوگ الحمدللہ جانتے ہیں کہ ہمارے سماج میں یہ بالکل عام ہو چکا ہے کہ جب مسئلہ شریعت سے اگر نہیں بن پا رہا ہے تو سیدھا غیروں کے پاس جاتے ہیں۔ طلاق کا مسئلہ چل رہا تھا نا، مسلمان آپس میں نہیں سلجھا سکے، کئی مسالک میں اختلاف ہو گیا۔ قرآن و سنت کو ماننے والے کہتے ہیں کہ ایک مجلس کی 3 طلاقیں ایک ہی مانی جاتی، 3 طہر میں جب تک طلاق نہیں دی جائے، 3 حیض آنے کے بعد، پاکی کے بعد، بغیر ملے ہوئے، تب تک 3 طلاق واقع نہیں ہوتی۔ ایک مجلس میں ایک سے زائد کتنی مرتبہ اگر طلاق دیتا ہے، ایک شخص گنہگار ضرور ہوگا، لیکن اس کی ایک ہی طلاق ہوگی۔ مسلمان آپس میں بیٹھ کر کے صلح مصالحہ کر لیتے تو مسلمانوں کو اچھا تھا، بہتر تھا، ان کے لیے رسوائی کا سامنا نہ کرنا پڑا۔ گئے غیروں کے پاس، تواغیت کا سہارا لیا، سوچا فیصلے ہمارے مطابق ہوتے وہاں پر، گئے
حکومت نے فیصلہ دیا تین طلاق تین دوہر میں دی جائے گی تبھی اسے قبول کیا جائے گا، ایک مجلس کی تین طلاقیں تین طلاق نہیں، کس کا نقصان ہوا؟ مسلمانوں کا نقصان. کیا ہوا، کیا ملا آپ کو وہاں پہ جا کر کے؟ کچھ بھی نہیں ملا، بلکہ اور اب اللہ نے کہا تم اگر ہماری بات نہیں مانو گے تو پھر جبر کرتے ہوئے ظالم حاکموں کے ذریعے تم کو منواؤں گا. منوایا اللہ تعالیٰ نے، مانے لوگوں نے، گرچہ یہ عملی طور پر نہیں ہے لیکن کورٹ کچہری میں گئے، وہاں جا کر کے اپنے جو بھی معاملات تھے رکھے، قانونی طور پر یہ فیصلہ آ گیا، ایک مجلس کی تین طلاقیں، تین نہیں ایک ہی ہے، آپ کو تین طور میں دینا پڑے گا. اللہ نے کہا میرے فیصلے کو اگر نہیں مانو گے خیروں سے تمہیں منواؤں گا. اور وہاں پر جا کر کے لوگوں نے کفر کیا. کفر اسی کو کہتے ہیں، اللہ کے فیصلے کو چھوڑ کر غیر اللہ کے پاس جا کر کے فیصلے کرانا، یہی کفر ہے. اور یہ اسی ٹاپک کا اہم پیغام ہے. اس لیے میرے بھائیوں، زندگی میں کوئی بھی ایسا معاملہ ہو اسے اللہ رسول کے ذریعے حل کر لینا چاہیے، کتاب و سنت کے مطابق حل کر لینا چاہیے، غیروں کے پاس نہیں لے جانا چاہیے. ایسے کئی ایک مسائل ہے جو ہمارے سماج میں آج عام ہو رہے ہیں دھیرے دھیرے کر کے، ہم کو ان سب چیزوں کو سوچنا چاہیے، قرآن و سنت کے مطابق ہی فیصلے کرنے چاہیے. اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو صحیح فیصلے کرنے کی توفیق عطا فرمائے، قرآن و سنت کے مطابق فیصلے کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جو غلطیاں ہم سے ہوئی اللہ ان تمام غلطیوں کو، اللہ تعالیٰ ان خطاؤں کو معاف فرمائے، کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. جو باتیں ہم نے سنی ہیں اس پر عمل کرنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے. جب تک اس دنیا میں زندہ رکھے ایمان پر زندہ رکھے، جب ہمارا خاتمہ وہ ایمان پر ہو. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.